बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ कौमी सलामती के मामलात हैं जिन पे हमने प्रोग्राम में आज बात करनी है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तहरीक चलाने जा रही है। JUIFA ने भी एक तहरीक का ऐलान किया है। इन तहरीक के खदोखाल क्या होंगे उस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे 18 साल से कम उम्र में शादी को नाकाबिल ज़मानत जुर्म करार दे दिया गया और सदर ने इस बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। बाज़ मजहबी हलकों की जानिब से इस बिल पर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है, इसको खिलाफ इस्लाम करार दिया जा रहा है। और आज मौलाना फजल रहमान साहब ने, जो कि बड़े ही मोतबर सियासी और मजहबी शख्सियत हैं, बड़ा कदकाठ है उनका पाकिस्तान में, उन्होंने कहा कि इस मुल्क की इस्लामी शनाख्त को ख़त्म किया जा रहा है। इस बिल के हवाले से मौलाना साहब की राय है, लेकिन एक मुअद्दबाना सवाल उन तमाम हलकों से जो हमेशा इस तरह के मामलात पे और बिलखुसूस जो 4 शादियों का मामला है उन पे और जो बच्चियों की उम्र का तयन है, बच्चों की नहीं बच्चियों की उम्र का तयन है, हमेशा उस पे जो इस्लामी शनाख्त को ख़तरे में महसूस करते हैं, इस मुल्क को, इस समाज को ख़तरे में महसूस करते हैं, उनसे पूछना चाहिए कि क्या बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती करने से ये समाज ख़तरे में नहीं पड़ता? वहाँ इस्लाम को ख़तरा नहीं होता? क्या जो आप ख़वातीन को जायदाद में हिस्सा नहीं देते वहाँ से ख़तरा नहीं होता? उस पर आवाज़ बहुत ज़्यादा नहीं उठती। मदरसों में, स्कूलों में, गली मोहल्लों में, घरों के अंदर बच्चों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। आप उस पर आवाज़ उठाने से शायद कासर हैं और इतनी आवाज़ नहीं उठाते, अगर उठाते भी हैं इस तरह की आवाज़ नहीं उठाते। 11 साल की बच्ची की 78 साल के आदमी से शादी हो जाती है, आपको कोई इस समाज की शिनाख्त ख़तरे में नहीं महसूस होती। तो इस समाज को सांस लेने की ज़रूरत है और थोड़ा सा शायद खुले जहन से और खुले दिल से इस तरह के मामलात पे बात करने की ज़रूरत है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से राय लेने का मामला, उस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि लेनी चाहिए थी राय या नहीं लेनी चाहिए थी। दूसरा जो मामला जनाब वो जनरल साहिर शमशाद साहब, जो कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी हैं, उन्होंने खिते में एटमी तसादुम के ख़तरे से ख़बरदार किया है। शंग्रीला डायलॉग से उन्होंने खिताब किया है। भारत की तरफ से जो प्रॉक्सी वॉर है, भारत की तरफ से जो शरारतें हैं, भारत की तरफ से जो आबी झारियत है, उसको उन्होंने वहाँ पर बेनकाब किया है। और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने भारत की जो प्रॉक्सी है उसकी मुदाखलत, उस पर भी उन्होंने बात की। आज के प्रोग्राम में कुछ उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन जैसे मैं कह रही हूँ कि सबसे पहले ये जो 18 साल से कम उम्र की शादी है, बच्चों की शादी का बिल है, क्योंकि आपके कानून में, आइन में बच्चे की उम्र का तयन है, तो उस पर मौलाना साहब ने, उसके बाद मेहमानों से आपका तारुफ कराते हैं। आइए सुनते हैं जी मौलाना फजल रहमान साहब ने क्या कहा। मौलाना साहब ने इस बिल का एक खुलासा भी पेश किया है जिससे बसद एहतराम इत्तफाक नहीं किया जा सकता, क्योंकि समाज के ऊपर इस बिल के जो मस्बत असरात हैं उसको उन्होंने देखने की कोशिश बहरहाल नहीं की है। लेकिन एक बहस है जी। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते हैं। प्रोग्राम के पहले से मैं ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से न्याजुल्लाह न्याजी साहब, तर्जुमान इमरान खान साहब के, शैला रज़ा साहिबा मरकज़ी रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब सीनियर कानूनदान हैं, सियासतदान हैं और रहनुमा JUIFA के। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के दूसरे से हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब। तो गुफ्तगू का आगाज़ मैं कामरान साहब आपसे करना चाहूँगी। मौलाना साहब ने ये जो गुफ्तगू की है आज, आपको लगता है कि पार्लियामान से जो कानून पास हो गया, अब हर कानून को ही हमने मुतनाज़े बना देना है, या उससे पहले कोई गुफ्तगू हो जानी चाहिए थी? इस्लाम में सारा कुछ है। या तो आप कहिए कि हम उन चीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं जिसके बारे में आपने अपने इंट्रो में इरशादात फरमाए। अगर हम उन चीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं, हमें एक्यूज़ करिए। इस वक्त जो नया हादसा हुआ है वो इस चीज़ से मुतल्लिक है, और जिस चीज़ के मुतल्लिक जो नया मामला दरपेश है उसी पे हमने तबसरा करना था ना जी। और उस पे जब तबसरा करना था तो हमने आपके लिए जो है एक बहुत आसान हल छोड़ा था। हमने हल ये आपके लिए छोड़ा था कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल जो है वो आपके अपने दस्तूर के मुताबिक एक दस्तूरी अदारा है। जब वो दस्तूरी अदारा है तो उस पर राय ले लीजिए। आपने कहा नहीं, इस पे हम राय नहीं लेते, आपको इतने वोट दरकार हैं। जब वहाँ पे सेनेट में वोटिंग हुई तो पहली दफ़ा जो है वोटिंग जो है वो इस बात की मेरी मोशन के हक में आ गई। जब मोशन के हक में आ गई, उन्होंने कहा नहीं दोबारा करते हैं, ये समझे नहीं है। तो इतने नासमझ, इतने नादान अगर इस तरह की कानून साजी पे बैठे हैं कि जिनको ये समझ में नहीं आया कि उन्होंने मोशन पे वोट कर रहे हैं या बिल पे वोट कर रहे हैं, उनसे आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इस्लाम के मुताबिक कानून साजी कर रहे हों। मेरे सामने एक मैं कुरान से हिदायत लेता हूँ या उसके बाद जो है मेरे सामने उसवा हसना होती है नबी करीम की जो जिंदगी है। जब नबी करीम की ज़िंदगी से मैं कोई चीज़ लेता हूँ, जो चीज़ अखज़ करता हूँ, उसके ऊपर फिर मैं अपना माइंड अप्लाई करना जो है ना वो छोड़ देता हूँ। जो चीज़ नबी ने की है अपनी ज़िंदगी में, जो चीज़ कुरान में वाज़ेह है या जो चीज़ नबी ने की है,
اس کے بعد پھر میرا اختیار نہیں ہے کہ میں ان چیزوں کے اوپر بات کر سکوں، ان چیزوں کے اوپر قانون سازی کر سکوں۔ لیکن کامران صاحب سن لیجیے جی جی اگر میں نبی سے صلی اللہ یا علیہ وسلم یہ پارلیمان نبی سے توبہ نعوذ باللہ زیادہ عقل رکھتی ہے، اگر وہ حضرت عائشہ والے معاملے سے زیادہ جو ہے نا وہ آگے سوچ سکتے ہیں، بہتر سوچ سکتے ہیں، یا حضرت ابوبکر صدیق سے زیادہ عقل توبہ نعوذ باللہ رکھتے ہیں، پھر تو آپ اس پہ قانون سازی کیجئے۔ پھر آپ ہمیں کہیے کہ آپ تو باقی معاملات میں نہیں بولتے، اس معاملے میں بولے تو آپ نے جخ ماری ہے۔ نہیں میں نے صرف مولانا صاحب کی بات نہیں کی، میں تو صرف آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ہم ایک لیڈر چننے کے لیے، ایک ایم این اے چننے کے لیے عمر کی حد رکھتے ہیں، لیکن ایک شخص جس کے ساتھ آپ نے زندگی گزاری، بچے اور بچی دونوں کی زندگی کا معاملہ ہے۔ عمر کی حد رکھی ہے، مذہب نے رکھی ہے، نیچر نے رکھی ہے، اللہ نے رکھی ہے۔ آپ اس کو بچہ کیوں کہتے ہیں جس کو بلوغت آ گئی ہے؟ ایک اللہ پاک کا ایک قانون ہے بنایا، یہ مشین جو ہے، انسانی جسم کی مشین جو ہے اللہ پاک نے بنائی ہے نا، اس مشین نے کس وقت کیا کرنا ہے وہ اللہ نے طے کر دیا ہے، اس کے جسم میں علامتیں رکھ دی ہیں۔ آپ کہتے ہیں نہیں علامتیں نہیں، آپ کی جو ہے نا وہ لائن جو آپ کھینچیں گے وہ ٹھیک ہے، وہ نسلوں پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ کون سی نسل کے لوگ جلدی بالغ ہو جاتے ہیں، وہ موسم پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں، وہ خوراک پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ تو اچھا ماں باپ سے آپ زیادہ ہمدرد ہو گئے، نبی سے آپ زیادہ ہمدرد ہو گئے اس بچے کے، اور اس کے اوپر آپ نے جو ہے نا ان کی جنہوں نے ساری زندگی اکٹھے گزارنی تھی ان کے لیے ناقابل ضمانت جو ہے نا اس کو جرم بنا دیا اگر کسی نے یہ جخ مار لی تو۔ ماشاءاللہ بہت، اگر یہ اچھا کہ 1400 سال پہلے جو ہے نا یہ اسمبلی نہیں تھی۔ نہیں میں 1400 اگر سال ہوتی پہلے تو پھر دیکھیں نا، اس کا انجام تو آپ ہم نے بہت سارے ہم نے تو بہت سارے معاملات پہ نہیں ہم نے بہت سارے معاملات پہ اجتہاد بھی کیا ہے، اس کی اجازت بھی اسلام میں ہے۔ آپ کی نبی نے جو کچھ واضح طور پہ کر لیا اس کے بعد اجتہاد کی اجازت ہے؟ پتہ نہیں ہے، تو پھر آپ کو پتہ ہوگا اجتہاد کی اجازت جو ہے نا یہاں پہ، اگر نبی کے عمل سے ایک بات جب کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ گئی اس کے بعد میں اجتہاد کروں تو اس کا مطلب ہے توبہ نعوذ باللہ، میں پھر توبہ نعوذ باللہ کہہ رہا ہوں، کانوں کو ہاتھ لگا کے کہہ رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ میں اس سے زیادہ توبہ نعوذ باللہ جانتا ہوں۔ ہاں لیکن میرا سوال پھر وہیں پہ ہے کہ اسلامی شناخت کا مسئلہ صرف شادیوں کے معاملے پہ کیوں ہے؟ ہر معاملے پہ ہے اسلام نے پورا ضابطہ ہے۔ سر کبھی شور ہی نہیں کرتے مولوی حضرات، میں صرف مولانا صاحب کو مولوی نہیں کہہ رہی ہوں، کس پہ نہیں شور کرتے مولوی حضرات؟ سر بچوں کے ساتھ آپ کو بھی مسلمان بنایا، بچوں کے ساتھ مسلمان بنایا نا، جی مجھے بھی مسلمان بنایا، الحمدللہ الحمدللہ نا۔ تو اگر اسلام کے خلاف کوئی بات ہو تو آپ کو بھی شور کرنا چاہیے، مولوی کا فرض ہے یہ شور کرنا۔ اچھا مولانا صاحب نے یہ بھی کہا نیاز اللہ نیاز صاحب کہ جو یہ پارلیمان ہے یہ بالکل اب ختم ہو گیا، جمہوریت کی راہ سے بالکل ہٹ گئی ہے، اور پی ٹی آئی تو یہی نعرہ لگا رہی ہے۔ تو اب بہت سارے ایسے معاملات ہیں جہاں پہ لگتا ہے کہ آپ لوگ اور مولانا صاحب اکٹھے ہو سکتے تھے لیکن ہو نہیں پائے ہیں آپ لوگ۔ میرا خیال ہے یہ تو مولانا صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے۔ میں تو ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ دیکھیں آرٹیکل 239 آف دا کنسٹیٹیوشن بات کرتا ہے کہ نمبر آف دا ہاؤس، کامران صاحب کو بھی پتہ ہے، نمبر آف دا ہاؤس مین کہ جو آپ کی اسمبلی کی ٹوٹل سیٹس ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ نہ آپ کا ہاؤس یہ کمپلیٹ تھا اور نہ سینٹ ہے، جہاں سے یہ دو بل موو کر رہے ہیں۔ ہمارا ہمیشہ اعتراض یہ رہا ہے کہ جو 26ویں ترمیم جس طریقے سے پاس ہوئی، آپ کے پاس نہ کے پی کے کی سینٹ ہے نہ آپ کی ہاؤس کمپلیٹ، اس میں لفظ لکھا 2/3 میجارٹی آف دا ہاؤس، نہ کہ جو لوگ موجود ہیں۔ نمبر 1 میں تو بالکل اختلاف کر رہا ہوں نا کہ جو بھی لیجسلیشن ہو رہی ہے وہاں خاص کر جو آئین کے اندر لیجسلیشن ہو رہی ہے وہاں تو آپ کا ہاؤس ہی کمپلیٹ نہیں ہے۔ تو میں تو کہتا ہوں ایب بینیشو جو 26ویں ترمیم ہے اس کو تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، فرسٹ چلیں۔ نمبر 2 آپ نے جو کویسچن پوچھا ابھی، یہ جو چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ بنایا ہے، اس میں سب سے پہلے جو کامران صاحب نے کہا نا کہ جب 1973 کا آئین بنا تو اس کے اندر لکھا گیا کہ یہ قرآن اور سنت کے اسلام کے منافی کوئی قانون نہیں بنے گا، اور آبجیکٹو ریزولوشن بھی اس میں آ گئی۔ اب یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ مختلف علاقوں میں بچی کی پیوبرٹی کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ جب مکہ اور مدینہ اور جو فضا تھی، کچھ بچیاں 12 سال کی پیوبرٹی حاصل کرتی تھی، کو 19 سال کو 18 سال اس طرح۔ اب جہاں بھی محمدن لا میں بھی لکھا کہ 18 سال اور 21 سال۔ اب اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وہاں سے اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی رائے لینی تھی تو میرا خیال اس میں کوئی اختلاف کوئی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ 2 ہاؤس اگر کر رہے ہیں، اور میں نے اس وجہ سے کہا کہ قرآن اور سنت کے خلاف نہیں ہوگا، تو اگر رائے آ جاتی تو اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اگر وہاں سے رائے آ جاتی۔ اب یہ ہے کہ اگر کوئی قانون
آپ دیکھتے ہیں کہ یہ قانون جو ہے یہ بیسک سٹرکچر کے خلاف ہے یا اس کی وائرس کو عدالتوں میں چیلنج کر دیتے ہیں. لیکن آپ نے اجتماع اور اتحاد کی جو بات کی نا تو کامران صاحب اس سے رجسٹ ہے. لیکن ایک بات میں نے خود پڑھی کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مختلف جگہ پہ حالات تھے, یثرب کے اور تھے, کچھ علاقوں کے اور تھے, تو ان سے پوچھا گیا کہ وہاں یہ قانون نہیں ہے, تو انہوں نے کہا وہاں کی زندگی تیز ہے. تو دیکھیں آپ نے بھی سرکمسٹانسز حالات کو دیکھ کے کرنا ہے کہ آپ کی پارلیمنٹ کی یہ سوچ ہونی چاہیے کہ آپ کے حالات کیا جا رہے ہیں, اور انکلوسیو ہونا چاہیے تھا. جی بالکل. اب یہ ہے کہ اگر کسی کو اختلاف ہے تو ہر قانون کی ویریز کو چیلنج کیا جا سکتا ہے, لیکن میں پارلیمنٹ کے اس سے اختلاف کرتا ہوں کہ جہاں وہ شاید آپ کہہ رہے ہیں کہ نمبر ہی نہیں ہے, نمبر ہی نہیں. میں کہتا ہوں فارم 47 کی حکومت بڑی جو چوزن ریپرزنٹیٹیو ہی نہیں ہے. شائلہ رضا صاحبہ, ہم جو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ کا قانون بنا اس پہ مولانا صاحب نے آج کہا کہ اسلامی شناخت اس ملک میں ختم کی جا رہی ہے, اس قانون پہ تنقید کرتے ہوئے, اور کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کوشش کی تھی کہ اسلامی نظریاتی کونسل سے رائے لی جائے, لیکن یہ بالکل جو 73 کے آئین میں ہم نے لکھ دیا کہ اسلام کے منافی کوئی قانون نہیں بنے گا, یہ اس کی خلاف ورزی ہے. دیکھیں, جب بھی چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کی بات ہوتی ہے, لڑکیوں کی بلوغت, لڑکیوں کی پیوبرٹی, لڑکیوں کے مینٹل اسٹیٹس کو ڈسکس کیا جانے لگتا ہے. پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کا آئین میں جو ہے وہ چائلڈ کی ڈیفینیشن میں ہے لیس دین 18, اور اسی وجہ سے جو آپ کا NIC ہے, اس کے علاوہ آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ہے, ووٹ ڈالنے کی عمر ہے, اس کو 18 سال کیا گیا ہے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ایک 10 سال کے بچے کو یا 12 سال کے بچے کو بھری ہوئی ٹریفک سے چلتی ہوئی روڈ پر آپ کہیں گے کہ بیٹا ادھر سے ادھر کراس کر جاؤ؟ یا آپ 10 سے 12 سال کے بچے کو آپ یہ کہیں گے کہ یہ تمہیں میں نے لڑکی دی, یہ تمہاری بیوی ہے, اب تم نے اس کو کھلانا ہے, تم نے اسے پلانا ہے اور سارے حقوق ادا کرنے ہیں؟ کیا یہ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو یہ صرف جب یہ بل آیا کرے تو برائے مہربانی صرف لڑکیوں کی بلوغت, لڑکیوں کی پیوبرٹی, لڑکیوں کے مینٹل میچورٹی کو ہی نہیں ڈسکس کیا کریں. صرف مجھے یہ بتا دیں کہ 18 سال سے کم عمر کا بچہ ایک لڑکی کی فائنینشیل کفالت کر سکتا ہے, اس کے سارے حقوق ادا کر سکتا ہے, ازواجی اور دنیاوی. نہیں کر سکتا. تو یہ بچوں کی شادی کا بل ہے. یہاں پہ آج ایک بالغ آدمی, پڑھا لکھا آدمی اپنا گھر نہیں چلا پا رہا ہے, تو 18 سال سے چھوٹا لڑکا ایک گھر کیسے چلائے گا؟ ٹھیک ہے, بچوں کی شادی کا قانون ہے جس میں لڑکے بھی ہیں اور لڑکیاں بھی ہیں. ہاں, اور یہ سب جانتے ہیں کہ جو پہلے حالات تھے, آج کل کے حالات بہت مختلف ہیں. آج کل لڑکے لڑکیاں شادی کے بعد موسٹلی اپنے خاندان کے ساتھ بھی نہیں رہتے, تو وہ کیسے مطلب کیسے ہوگا؟ یہ تو غربت میں جو لوگ ہیں وہ اپنی غربت میں اپنی بیٹی کو رسپانسبلٹی ہے اسے شفٹ کرنے کے لیے شادی کر دیتے ہیں. ادروائز کیا اس میں ایجاب و قبول کا مرحلہ ہے صحیح؟ یہ کہہ دینا کہ بڑے ہو کے اس کا مرضی ہے لڑکی کی کہ وہ ریجیکٹ کر دے اور دوسری جگہ کر لے, یہ کوئی آسان بات ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. ایک نارمل لڑکی جو اپنے صحیح ایج میں بھی جس کی شادی ہوتی ہے, اس کے بھی مسئلے ہو جاتے ہیں شوہر خراب ہو کے وہ چھوڑے یا نہیں چھوڑے, وہ ساری عمر اسی میں گزر جاتی ہے کہ گھر والوں کا کیا ہوگا, بہنوں کا کیا ہوگا, لوگ کیا کہیں گے, معاشرہ کیا کہے گا. تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ جی چھوٹی سی عمر میں کر دو, بڑے ہو کے اس کی مرضی ہے. ٹھیک ہے شائلہ ذرا مجھے اجازت دیجیے گا, میں پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. کامران صاحب, جو دوسرا معاملہ میں آپ سے, اگر اس پہ آپ نے کوئی بات کہنی ہے تو کہہ دیجیے, پھر میں اگلے سوال کی. میری بہن کو نہیں پتا اسلام میں ولی کا کانسیپٹ ہے, اور جس کی بچی ہوتی ہے, جس کے جگر کا ٹکڑا ہوتی ہے, یا جس کا بچہ ہوتا ہے وہ بھی اس کا جگر کا ٹکڑا ہوتا ہے, وہاں پہ کھانے کا یا کھلانے کا مسئلہ نہیں ہوتا. یہ شادی کا کھانے اور کھلانے سے تعلق نہیں ہے, جو ہم نے اس کو غلط کانسیپٹ, اسی لیے جو ہے نا بے روی آتی ہے معاشرے میں. ہمارے ہاں جو ہے کنبہ, خاندان جو ہے نا اسلام میں وہ بیسک یونٹ ہے. کامران صاحب, آپ تو بڑے پڑھے لکھے اور پریویلیج کلاس کی بات کریں. کامران صاحب, آپ کو اس معاشرے میں ہونے والے کرائمز کا نہیں پتا؟ آپ تو خود قانون دان ہیں, وکیل ہیں. میں بالکل عام آدمی ہوں اور عام آدمی کی بات کر رہا ہوں. یہ بچیاں یا بچے جو ہے وہ ہماری آنکھوں کے تارے ہوتے ہیں. یہ کہہ دینا کہ جی اس کو کھلائے گا کون, وہ آئے گا کون, یہ تو آج کل تو پھر 30 35 40 سال تک بھی بعض اوقات جو ہے نا وہ کھانے کھلانے کا مسئلہ ہوتا ہے. تو اس کی شادی نہ کریں, پھر
लिविंग स्टेटस में रहा करें। ठीक, शैला जी। देखिए मेरा ताल्लुक जो है वो लोअर मिडिल क्लास से है और मेरे वालिद गवर्नमेंट सर्वेंट थे और मेरे हस्बैंड भी एक नौकरी पेशा आदमी थे और मैं ये समझती हूँ कि हम अपनी मुसीबतों को, हम अपने मसाइल को, हम अपनी तकालीफ को बहुत ज़्यादा अच्छी तरह समझते हैं और शरई बातें भी जो हमें उनको हम समझते हैं। लेकिन हमने ये देखा है कि ख़ास तौर पर देही सिंध में हमने ये देखा है कि ख़ुदकुशी के वाक़यात मर्दों के लिए भी इसीलिए बढ़े और औरतों के लिए भी कि उनकी छोटी उम्र में शादी हो गई, मर्दों को पता ही नहीं, जो जब लड़का बलूगत पे पहुंचा और वो बड़ा हुआ और उसको अंदाज़ा हुआ कि ये मेरी बीवी है तो वो उन्होंने ख़ुदकुशियाँ की। और मैं खुल के बात कर सकती हूँ कि मैं खुल के बात इस टॉपिक पे कर सकती हूँ। मैं मिनिस्टर रही हूँ विमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की सिंध में और सिंध में ये मसला बहुत ज़्यादा नॉन मुस्लिम्स में था और हमने फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द गर्ल्स और फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द गर्ल्स राइट उसको देखते हुए हमने ये कानून बनाया कि 10-12 साल का बच्चा है और 10-12 साल की बच्ची है और उसकी शादी हो गई और उन्हें कुछ नहीं मालूम और वो बच्ची पता नहीं कहाँ कहाँ इस्तेमाल होती रही और बाद में वो ख़ुदकुशियों तक पहुँची। तो हमने भी देखा है कि गुर्बत कैसे फ़ैसले कराती है वालिदैन से भी और किस तरह से भी। जहाँ बात है ज़रा से हम बेहतर जगह में जाते हैं तो वहाँ पे हमें लोगों को ये नज़र आती है ख्वाहिश कि लोग चाहते हैं कि बेटियाँ पढ़ें भी और आगे भी बढ़ें, जी, नौकरियाँ भी करें और उसके बाद एक बात ये समझती हूँ कि एक शौहर के हुकूक में ये और फ़राइज़ में ये बात होती है कि अपनी बीवी के नफ़क़े का सबका ख्याल रखे और इसीलिए जब डिवोर्स या सब कुछ होती है तो ख़ुद भी मालूम होगा कामरान साहब को कि क्या क्या जो है लड़की की तरफ से मुकदमा दाखिल किए जा सकते हैं। बिल्कुल ठीक। उसके नफ़क़े से लेकर चले, अच्छा मुझे क्योंकि हाँ जिम्मेदारी होती है तो उस पर हम ये मुकदमा करते हैं ना। बिल्कुल ठीक है। ज़ाहिर है ये टॉपिक ऐसा है कामरान साहब कि हम इस पर एक बहुत लंबी बहस कर सकते हैं क्योंकि ज़ाहिर है 20-22 सालों की सहाफ़त में मैंने भी ऐसे बहुत सारे वाक़यात देखे हैं। आप कह रहे हैं ना कि बच्चे माँ बाप की आंखों का तारा होते हैं, बच्चों को छुरी से ज़बह करते हुए भी देखा, साथ लेके दरिया में छलांगे लगाते हुए भी देखा। तो आप जो हैं वो शायद जो कवानीन होते हैं वो पिसे हुए तबकात की प्रोटेक्शन के लिए जो उनका एक लार्जर सेंस होता है, निकालिए ना, उसकी परसेंटेज निकालिए, फिर उसकी दूसरी जराइम के साथ जो है ना उसको कैलकुलेट करिए, उसमें जो उनमें क्या शरह है, इसमें क्या शरह है। अगर इसमें शरह बढ़ रही है तो फिर हम कहेंगे ये वजह है, उनका आपके पास कोई हल नहीं है। जिम्मेदारी भी साथ देखें ना, और स्टेट की जिम्मेदारी न्याजुल्लाह नैसब कह रहे हैं कि स्टेट की जिम्मेदारी भी है, बाहर के मुल्क स्टेट की जिम्मेदारी पूरी कर रही है। यहाँ पे मेरा पॉइंट बड़ा आसान सा है, जहाँ पे नबी का एक अमल जो है वो मुझे नजर आ रहा है, मेरे पास लिखा हुआ मौजूद है, मैं उससे आगे नहीं जा सकता, उससे आगे जो है ना फिर मेरा जो है इस्लाम खतरे में। ठीक है। अच्छा कामरान साहब, दूसरा जो मामला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक एहतजाजी तहरीक है। टाइमिंग आप किस तरह से देखते हैं? अभी हाल ही में हमने भारत से एक जंग में अभी फतह तो हासिल किया लेकिन जंग के साए अभी टले नहीं हैं, जो हालात वाक़यात आपको नजर आ रहे हैं, इनको आप कैसे देखते हैं? ऐसा है कि इसमें जहाँ तक हमारा अपना गवर्नमेंट से इख्तलाफ है और हमारा तो 2 गवर्नमेंटों से इख्तलाफ है, हमारा फेडरल गवर्नमेंट से भी है और केपी के गवर्नमेंट से भी है, और ये सारे इख्तलाफात हम साथ लेके चल रहे हैं और इसके खिलाफ जदोजहद भी कर रहे हैं। मगर द मोमेंट जो है ना वो इंडिया के साथ मामला जो है वो गड़बड़ होना शुरू हुए, हमने गैर मशरूत तौर पर न सिर्फ रियासत की और रियासती इदारों की बल्कि हुकूमत तक की जो है ना हर तरह से हमायत की और हम उसके साथ उस वक्त खड़े रहे। इस वक्त जो है ना ये जो ये कानून वाला जो चाइल्ड स्टेन मैरिज वाला जो इस्लामाबाद में ये इस वक्त आया हुआ है, इसको जो है ना खुद जो है ना आबैल मुझे मार, इसको जो है ना ये ट्रबल इन्होंने खुद इनवाइट की है। और इसके साथ साथ जो है ना वो खैबर पख्तूनख्वा में कुछ मसाइल हैं, माइन और मिनरल पे मसाइल हैं, कुछ करप्शन के हवाले से मामला है। तो हमने तहरीक शुरू करने का ऐलान जो है वो कर दिया है। ईद के बाद जो है वो ज़िला हज़ारा से जो है वो फिर एक एहतजाजी जो है ना मूवमेंट शुरू होगी, उसमें फिर दोनों टारगेट होंगे, सूबाई हुकूमत भी और मरकज़ी हुकूमत भी, दोनों इसके लिए जो है ना होंगे। अब इनके साथ चलने की बात जो आप समझते हैं कि पीटीआई और हम साथ चल सकेंगे, वो हमने इनसे माजरत कर ली है, ये मुश्किल है हमारे लिए कि हम इकट्ठे चल पाए, तो अपने आप की जदोजहद लेके हम चलेंगे इंशाल्लाह।
نیاز اللہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو آپ کے بھی خلاف تحریک چلانے لگے ہیں، مرکزی حکومت کے خلاف تو کامران صاحب کہہ رہے ہیں چلا ہی رہے ہم پہلے۔ ٹھیک ہے، کامران صاحب کی باتیں میں نے سن لی ہیں۔ مجھے یہ بتائیں میڈم کہ ہمارے پاس اب کون سا آپشن رہ گیا ہے؟ آپ نے 8 فروری کا الیکشن جو ہے جس طریقے سے الیکشن چرایا گیا، وہ آپ نے اٹھا کے ایک جیتی پارٹی کا الیکشن اٹھا کے دوسرے لوگوں کو دے دیا، اور وہ لوگ آئے جن کو لوگوں نے چوز ہی نہیں کیا، وہ آ کے پارلیمنٹ میں، ابھی آپ قانون سازی کی بات کر رہے ہیں نا، وہی لوگ آ کے بیٹھ گئے۔ اس کے بعد جتنے مقدمات ہیں ان میں آپ نے دیکھا کہ 180 مقدمات میں جس طریقے سے نتائج آئے، اور ابھی القادر کا مقدمہ بھی لگاتے ہوئے مجھے پتہ ہے کہ ہمیں کتنی محنت کرنی پڑی۔ تیسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس اب اس کے سوا ہمارے قائد کی بھی آپ نے باتیں سنی، ہمارے پاس کون سا آپشن ہے جب آپ نے 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ کی آزادی کو بھی انڈرمائن کر دیا؟ عدلیہ تو آزاد اب رہی نہیں ہے، عدلیہ کی آپ نے دیکھا ہے کہ ہم جیل میں خان صاحب سے ملاقات کے آرڈر کرواتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ 24 مارچ 2025 سے میں نے آرڈر کروایا، بطور سپوکس پرسن میری اس سے ملاقات نہیں ہو رہی۔ تو آپ اب ہم تو پہلے سپریم کورٹ کے ایک جج کی بات کرتے تھے نا جس نے الیکشن کروایا، اب تو سارا عدلیہ کا یہ حال ہو گیا۔ ہمارے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے، وہ صرف یہ ہے کہ آئین ہمیں حق دیتا ہے کہ پیسفل پروٹیسٹ کا۔ تو اب یہی کال ہوگی عید کے بعد۔ خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ ہم اپنے پنجاب میں بھی ہماری چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ سب لوگ اس چیز پہ جا رہے ہیں کہ ہم نے اس کے بعد جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا 26ویں ترمیم جو تھے، ہمارے پاس یہی آپشن ہے کہ ہم اس کے خلاف تحریک چلائیں۔ شہلا صاحبہ، کامران صاحب جاتے جاتے یہ کہہ گئے کہ آپ ایل مجھے مار والا کام کیے یہ قانون پاس کر کے بھی، اور ظاہر ہے وہ بار بار آپ سے اور نون لیگ سے خفا ہوتے ہیں، پھر کسی بڑے قومی مفاد پہ اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں، وہ بھی تحریک چلا رہے ہیں، پی ٹی آئی بھی تحریک چلا رہی ہے۔ کیا سمجھتی ہیں آپ کتنا مشکل ہوگا حکومت کے لیے، اور ظاہر آپ لوگ حکومت کے اتحادی ہیں، ایسے ماحول میں جہاں پہ ابھی جنگ کے سائے آپ کے سر سے مکمل طور پہ ٹلے نہیں ہیں، روزانہ مودی صاحب وہاں کھڑے ہو کے دھمکیاں دے رہے ہیں، آبی جارحیت ابھی جاری ہے؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی نے تو اب تک جتنی بھی تحریکیں چلائی ہیں وہ ناکام ہیں، اور اب جب آپ نے جنگ کے سائے کی بات کی ہے تو ان کو اور بھی معلوم ہونا چاہیے کہ کافی پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہے۔ پہلے ان کی کال پہ لوگ نہیں نکلے، اور اب تو ان کے رویے سے جو انہوں نے جنگ میں اختیار کیا، ان کے بہت کچھ لوگ ان کا ساتھ پہلے بھی نہیں سڑک پہ دے سکے۔ اور دوسری بات جو ہے وہ یہ رہی مولانا والی بات، تو دیکھیں کہ سندھ میں جو ہے ماشاءاللہ سے یہ پاس ہو چکا ہے قانون، اور پوری دنیا میں اس کو سراہا جا رہا ہے، اور میں بھی یہ سمجھتی ہوں کہ ایک شوہر کی ذمہ داری ہوتی ہے اپنی بیوی اور اپنے بچوں کے کھانا پینا، کپڑا اوڑھنا، بیٹھنا، رہائش سب، جبھی ہم بعد میں یہ سارا اس سے جب طلاق ہوتی ہے تو کورٹ کے ذریعے بھی مانگا جاتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم 12، 13، 14، 15 سال کے لڑکوں کے حوالے آپ کیسے بچیاں کر دیں گے۔ دوسری بات جو ہے وہ میں ایک بات یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ فورس کنورژن کا بل آیا تھا، اس میں کچھ مسائل تھے، تو کیا اسلام اجازت دیتا ہے کہ ہم کسی کو زبردستی اس کا مذہب تبدیل کرا کے اس کو مذہب اسلام میں داخل کریں؟ یقیناً نہیں۔ اسی طرح جب ہم نے مظاہرہ کیا کرپشن پہ تو مولانا نے آج کہا کہ اوہ پیپلز پارٹی کا ریکارڈ، بھئی میں آپ کا دکھ سمجھتی ہوں، کافی عرصے سے آپ لوگ یہاں پہ جے یو آئی کی کوئی سیٹ نہیں ہو پاتی، ایک آدھ سیٹ جب ہوئی تھی جب ایم اے میں تھی وہ بھی کراچی میں، لیکن مجھے پتہ ہے آپ نہیں آپ کو لگتا ہے کہ سیاست ہے، لیکن نیاز اللہ نیاز صاحب آپ کی بات کا جواب دینا چاہ رہے ہیں۔ الحمدللہ میں نے تو میڈم شہلا رضا کی بات سندھ میں جو ہے وہ شہلا آپ کی بات کا جواب دینا چاہ رہے ہیں نیاز صاحب، جے یو آئی کی جگہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے تو خیر کوئی بات ایسی نہیں کی، کون دینا چاہ رہے ہیں؟ نیاز اللہ نیازی صاحب۔ میں کوئی اس طرح کا جواب نہیں دینا چاہ رہا، میں نے کہا میں نے تو کوئی رویے کی بات نہیں کی پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا رویہ ہے یا نون لیگ کا کیا رویہ ہے، لیکن یہ کہہ دینا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جنگ میں کیا رویہ ہے، یہ انتہائی دکھ کی بات ہے یہ بات کرنا۔ کیا پاکستان تحریک انصاف کے قائد نے اندر بیٹھ کے مجھے پیغام دیا کہ میں اور میری پوری قوم مودی اور انڈیا کے خلاف متحد ہے، اور آپ نے 3 سال میں وہ پچھلا واقعہ بھی دیکھا جو عمران خان کے دور میں ہے۔ دوسرا ہے کہ یہ ان پہ کیوں نہیں بولتے ہیں جو 5 دن تک چپ بیٹھا رہا ہے نواز شریف یا مریم نواز نے تو مودی کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی۔ آپ یہ بتائیں کہ میں بانی پی ٹی آئی پہ کوئی الزام نہیں لگاؤں گی، ٹھیک ہے نہیں، کبھی بھی نہیں ایسا نہیں ہوا۔ اچھا وقت کیونکہ ختم ہو گیا، بہت شکریہ نیاز اللہ نیازی صاحب، شہلا رضا صاحبہ اور کامران مرتضیٰ صاحب کی آپ نے گفتگو سنی جی، شامل کریں گے ایک بریک بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने में वक्त दिया। सबसे पहले तो ज़ाहिर है खित्ते की सूरत हाल की कुछ बात कर लेते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो भारत के हैं जनरल अनिल चौहान, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर अपना जो शिकस्त की रुदाद है उसको माना है कि हमने तैयारे गिराए हैं, लेकिन अभी भी भारत जो है वो अपनी शिकस्त को मानने में हिचकिचा रहा है, उसको फतह बना के पेश करना चाहता है। क्या वजह है, क्या मसला है उनका? जो अच्छी बात हुई है वो ये हुई है कि जो हमेशा इस तरह के हालात में इतनी एग्जेजरेशंस हो जाती हैं कि सच और झूठ में मुश्किल हो जाता है तमीज़ करना। बट आई थिंक पाकिस्तान ने जो दावे किए थे कि 7 जहाज़ हमने गिराए हैं, अब जो इंडिपेंडेंट जो ज़राए हैं और वो लग मुझे ये रहा है कि आखिर में ये 7 जहाज़ मान जाएंगे कि वो गिराए गए हैं, जो कि एक क्रेडिबिलिटी में इजाफा है पाकिस्तान के जो कम्युनिकेशन जो डिपार्टमेंट्स हैं उनका, और जो भी फौज है उसकी भी क्रेडिबिलिटी में इजाफा होगा कि जितने जहाज इन्होंने कहे थे अब उसकी इंटरनेशनल वेरिफिकेशन जो हैं वो हो रही हैं। इस तरह की एग्जेजरेशन जो है उन्होंने बड़ा नुकसान पहुंचाया इंडियन मीडिया की क्रेडिबिलिटी को, इंडिया के जो कम्युनिकेशन चैनल्स थे उनको। अच्छा, अब जो अगली बात है ना, बात यह है कि इसमें अब कोई दो राय नहीं रह गई है कि हिंदुस्तान की एक इंटरनेशनली ये सुबकी हो गई है, और जो रही सही कसर थी वो इन्होंने ये 33 मुल्कों के दौरे पे जो अपना वफद जारी बनाया और उसको शशि थरूर साहब जैसे जो लोग हैं उनको उन्होंने दे दिया, जो बिल्कुल ही पागल हो चुके हैं। मैं तो हैरान हूँ कि शशि थरूर जो है, अब आप देखिए कि कोलंबियन गवर्नमेंट से गिला ये कर रहा है कि आपने ये क्यों कहा कि हमें बड़ा अफसोस हुआ है पाकिस्तान की साइट के ऊपर जानों के ज़िया का। अच्छा, मोदी साहब का जो पॉलिटिकल लॉस है उसका भी बता दें आपके। जाहिर है सबसे बड़ा जो स्टेक है इस वक्त उनके लिए वो तो उनकी सियासत है। देखिए, एक तो नरेंद्र मोदी का इंटरनेशनल इमेज तबाह बर्बाद हो गया जो उन्होंने बनाया था, और दूसरा अब उनका इंटरनल इमेज भी तबाह बर्बाद होने की तरफ चल पड़ा है। इन्होंने जो पाकिस्तान को एक दिखाया कि वो तो आइसोलेटेड मुल्क है और हम इस रीजन के इसराइल हैं, हम जो मर्जी कर लेंगे, कोई हमें कुछ नहीं कहेगा, वो इनके मुंह के ऊपर आ पड़ी। आपने देखा कि इस वक्त अमेरिका के साथ जो है वो जो इंडियन राय आमा है या इंडियन जो टीवी है, मीडिया है, वो सारा अमेरिका के भी पीछे पड़ा हुआ है, चाइना के खिलाफ तो है ही है। वेस्ट के ऊपर जो जयशंकर हैं वो कहते हैं जी आप हमें भाषण देते हैं, ये हमें कबूल नहीं है। सो इनकी एक तो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी बिल्कुल तबाह बर्बाद होगी, और जयशंकर तो मुझे लगता है कि अपनी पोजीशन पे ज्यादा देर बरकरार नहीं रहेंगे, उनको ये सैक कर देंगे या वो रिजाइन कर देंगे। और जो भारत ने अपनी फ्रस्ट्रेशन में बीएलए जैसी प्रॉक्सीज को फवाद चौधरी साहब एक्टिवेट कर दिया दोबारा। आपने देखा कल परसों जो सोराब में हुआ, जो बलूचिस्तान में तवातुर से हमले हो रहे हैं, इस मसले का क्या हल होना चाहिए? इंटरनेशनल कम्युनिटी को कैसे इंगेज करना चाहिए? पाकिस्तान को कबायली जिरगा भी हुआ वहाँ पर बड़ा अहम, तो क्या हल देखते हैं आप? देखिए, इसमें दोनों पहलू हैं। जाहिर है कि इस तरह का टेररिज्म जो बीएलए कर रही है वो इंटरनेशनल सपोर्ट के बगैर तो है नहीं। कुलभूषण जाधव जो है वो हमारे सामने इतनी बड़ी एविडेंस है, इंडियन फुटप्रिंट्स तो वहाँ पे हर जगह हैं, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन देखिए, इसमें हमारा अपना भी बहुत बड़ा कसूर है, और अपना सबसे बड़ा कसूर हमारा ये है कि हमने 1970 में एक ऐसे 3 रीजन्स को मिला के ये सूबा क्रिएट कर दिया जो हिस्टोरिकली पॉसिबल ही नहीं था। यानी हिस्टोरिकली ये जो बलूचिस्तान है ये 3 रीजन्स में था। इसमें कलात बिल्कुल जो है वो अलहदा रीजन रही है, ये जो मकरान का एरिया है ये बिल्कुल अलहदा रीजन रही है। 3 रीजन्स के ऊपर ये इलाका रहा। हमने खामखा इसको इकट्ठा करके अब 52% पाकिस्तान का इलाका एक सूबे में है। वहाँ सीएम कोयटा में बैठता है, टोटल आबादी उसकी फैसलाबाद डिवीजन जितनी है ना, उसके जो वसाइल हैं वो नीचे जा नहीं पा रहे, लोगों का कोयटा आना मुमकिन नहीं है। बिल्कुल ठीक है। और कुछ जरा बात अब कर लेते हैं पीटीआई की। आपकी इमरान खान साहब से हाल ही में मुलाकात हुई है। अब ये बताइए कि खबर ऐसे आ रही है कि शायद इमरान खान साहब सिर्फ एहतजाजी तहरीक पे ज़्यादा तकिया करना चाहते हैं और मुज़ाकरात की तरफ उनका रुझान नहीं है। ये तासुर दुरुस्त है? नहीं, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। उसकी वजह ये है कि देखिए, जब आप इमरान खान साहब को जाके गलत इन्फॉर्मेशन फीड करें, लीडरशिप मसलन अभी आप देखें, आप बयान इनके सुने, अभी मैं देख रहा हूँ सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं कि मुज़ाहमत के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। तो आप खुद तो अपने घर से ही नहीं निकले, पिछली दोनों मुज़ाहमतों में आपने तो घर से वीडियो बना के डाला। लेकिन जाहिर है जो इस वक्त है, जो फिजा बनी हुई है, उसमें आपको लगता है कि जो मुज़ाहमत की तहरीक पीटीआई चलाना चाहती है ये उसके लिए मुनासिब वक्त है, मौजूद वक्त है? देखें, बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत तो बिल्कुल ख़त्म हो गई है।
عدالت ختم ہو گئی ہے، دلیل ختم ہو گئی ہے، آئین بالکل نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن آپ کی جو مزاحمت کی آپ بات کرتے ہیں اس سے پہلے بھی تو 10 چیزیں ہیں نا، آپ نے اپنی سیاست بھی تو ٹھیک کرنی ہے. اچھا، آپ عمران خان صاحب کو بار بار یہ تجاویز دیتے رہے کہ پولیٹیکل الائنس بنا ہے. پولیٹیکل الائنس بنا کیوں نہیں پائی پاکستان تحریک انصاف؟ مولانا صاحب نے بھی ان سے راہیں جدا کر لی ہیں. کیا جو لیڈرشپ آگے ہے اس میں کیپیسٹی نہیں ہے، یا اس کے پاس فیصلے کا اختیار نہیں ہے اور وہ بار بار عمران خان صاحب کی طرف رجوع کرتے ہیں، اس وجہ سے یہ معاملہ کھٹائی میں پڑ جاتا ہے؟ کریڈیبلٹی بھی کوئی نہیں ہے. دیکھو نا، یہ جو نئے لوگ ہیں جو 8 مہینے میں یا 10 مہینے میں جو لوگ آ گئے اور انہوں نے اپنی جو ہے یہ شروع کر دیا ہے کہ ہم یہ کریں گے، تو اس کے ساتھ تو ظاہر ہے کہ پھر وہ کیا کر سکتے تھے. بہرحال اگر انہوں نے ایک اور تحریک چلانی ہے، تحریک چلا لیں. ہم نے تو خان صاحب کو یہی کہا ہے کہ جب تک ایک اپوزیشن الائنس نہ بنے اور حکومت اور ان سے اسٹیبلشمنٹ سے ایک انکلوسیو مذاکرات کی ضرورت ہے تاکہ اسپیس کریٹ ہو. دیکھو میں ہتھیار اٹھا کے یا بندوق اٹھا کے پہاڑوں پہ تو چڑھنے سے رہا. سب سے آخر میں مجھے بتائیے کہ علیمہ خان صاحبہ نے جو کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی کا اعلان کیا تھا، کیا پی ٹی آئی کو واقعی اس وقت ضرورت ہے کچھ لو کچھ دو، یا جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمیں صرف یا تو مذاکرات اسٹیبلشمنٹ سے کرنے ہیں، کیا پالیسی اس وقت ان کے لیے زیادہ سوٹیبل ہے؟ انگیجمنٹ ہی ہونی ہے، بات ہی ہونی ہے. صرف پرابلم یہ ہے کہ علیمہ بھی ہوں یا باقی لوگوں، ظاہر ہے وہ الفاظی جو ہے وہ میٹر کرتی ہے پالیٹکس میں. اس طرح کے ورڈ جو ہے ظاہر ہے ان سے ڈسٹینس ہونا ہی تھا. لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنے کے اوپر تو خان صاحب پہلے بھی بڑی دفعہ بات کر چکے ہیں. آپ اسٹیبلشمنٹ سے جب کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے سیاسی جماعتوں سے نہیں کرنی، تو یہ ایک ان ڈیموکریٹک بات ہے. آپ کو کہنا یہ چاہیے کہ آپ ان تمام لوگوں سے بات چیت کے لیے تیار ہیں جو کہ سیاست کو نارملائز کرنا چاہتے ہیں، اور سیاست میں پاکستان کی سیاست میں آئین کی بحالی اور عدلیہ کی آزادی سمیت اس طرح کے جو ایشوز ہیں ان کے اوپر ہمارا ساتھ دیں گے. آپ اپنے آپ کو کیوں ریسٹرکٹ کر رہے ہیں کہ ہم صرف جنرل سے بات کریں گے اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے نہیں کریں گے؟ بہت شکریہ فواد چودھری صاحب، سینئر سیاستدان، کی اپنی گفتگو سنی جی. آج سے پروگرام کے لیے اتنا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.